मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। और इससे पहले कि मैं आपको वेलकम करूं, खुदावंद आपको वेलकम कहते हैं। और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूं आज के इस खूबसूरत मौका के लिए कि उसने मुझे ज़िंदगी, तंदुरुस्ती, सलामती दी कि आज मैं फिर अपने बहन भाइयों के साथ खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम शेयर कर सकूं, जो हम सब के लिए बायस बरकत हो। और इसके बाद मैं पास्टर साहब का और सारी टीम का शुक्रगुजार हूं। मेरे अजीजों, आज मैं जो खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, उसका ताल्लुक जो है वो कोशिश से है, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि कोशिश में सुस्ती ना करो। आज हमने कलाम में से देखना है मेरे अजीजों कि हमने कोशिश करनी है। कोशिश किसके लिए करनी है? अपनी निजात के लिए, अपनी बहाली के लिए, अपनी खुशहाली के लिए। और मेरे अजीजों, यीशु के पास आने के लिए हमने कोशिश करनी है। खाली हमने सोचना ही नहीं है, खाली हमने अब ख्याल ही नहीं करना है, या खाली हमने सिर्फ बातें ही नहीं करनी, बल्कि हमने कोशिश करनी है, ईमान रखना है और कोशिश करनी है कि हम खुदावंद के पास आए, हम यीशु के पास आए, ताकि हमारी बहाली हो, ताकि हमारी खुशहाली हो, ताकि हमें नजात मिले, ताकि हमें रहाई मिले, हमें बीमारियों से शिफा मिले। मेरे अजीजों, आए हम खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से देखते हैं। लूका रसूल की अंजील, लूका तबीब की अंजील, और उसका जो है बाब नंबर 5 है और उसकी 18 आयत है। आयत से हम शुरू करेंगे। मेरे अजीजों, हम देखते हैं इसमें आपने बहुत दफा ये हवाला सुना होगा, बहुत दफा हवाला ये पढ़ा होगा, बहुत से पास्टर्स ने इसको बहुत अच्छे तरीके से इसको बयान किया होगा। और मेरे अजीजों, आज हम जो इसमें से जो बात देखेंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं और बहुत सारी चीजें हैं जो जो इसमें पोशीदा हैं, लेकिन हम जिस टॉपिक पे या हम जिस चीज को आज हाईलाइट करना चाहते हैं, उसका ताल्लुक जो है मेरे अजीजों कोशिश से है। मैं लूका तबीब की अंजील और उसका जो है 5 बाब उसकी 18 आयत से पढ़ूंगा। और देखो, कई मर्द एक आदमी को जो मफलूज था चारपाई पर लाए और कोशिश की कि उसे अंदर लाकर उसके आगे रखें। और जब भीड़ के सबब से उसको अंदर ले जाने की राह ना पाई, तो कोठे पर चढ़कर खुपरेल में से उसको खटोले समेत बीच में यीशु के सामने उतार दिया। और उसने उनका ईमान देखकर कहा कि ए आदमी, तेरे गुनाह माफ हुए। पाप कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम सब पर बरकत हो, आमीन। मेरे अजीजों, इस हवाला में से जो हम देखते हैं, एक तो है इसमें बहुत सारे आदमी हैं और वो एक मफलूज को लेके आ रहे हैं। और मफलूज को ला कहां पे रहे हैं? यीशु के पास ला रहे हैं। यीशु के पास क्यों ला रहे हैं? क्योंकि ये उनका ईमान है, ये उनका यकीन है कि जब हम यीशु के पास जाएंगे तो हमें क्या होगा? शिफा मिलेगी। इस आदमी को क्या होगा? शिफा मिलेगी, ये ठीक हो जाएगा, ये तंदुरुस्त हो जाएगा। मेरे अजीजों, अब उनका ईमान है और वो यीशु के पास आना भी चाह रहे हैं, लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है, मुश्किलात क्या है कि रास्ते में बड़ी भीड़ है और वो 4 आदमी है, वो यीशु तक पहुंच नहीं पा रहे हैं। हो सकता है वो क्योंकि यहाँ पे लिखा है कलाम मुकद्दस में कि कई आदमी हैं। अब वो उनकी जो कोशिश है यीशु के पास आने की, उनका ईमान भी है, लेकिन वो भीड़ के सबब से यीशु के पास आ नहीं पा रहे, वो यीशु के सामने नहीं आ पा रहे। कोशिश कर क्या है? उन्होंने कोशिश की, कोशिश के बावजूद वो यीशु के पास नहीं आ रहे। मेरे अजीजों, उन्होंने क्या किया? उन्होंने उस मकान की जो छत है उसको उधेड़ दिया। अब बेसिकली तो देखा जाए, ये जो इलीगल काम है, ये गैर कानूनी काम है जो वो कर रहे हैं। हो सकता है उन्होंने पूछा हो, लेकिन फिर भी अगर यीशु आज की जगह होते, हमारी जगह होते, या कोई और होता, तो वो कहता भी पहले तो तुसी छत पाड़ी, तुसी गलत काम कीता, इन्नी तानू केड़ी आखिर आई सी, तुसी मेरा नाल लेंदे तो ठीक हो जाना सी। लेकिन उनका ये था कि हम यीशु को देखें, यीशु के सामने आए। मेरे अजीजों, तो कहते कि नहीं भाई, पहले तो तुसी छत जदी पाड़ी है तो जुर्माना दो, या पुलिस नु बुलाओ, या तलाक करो, फिर बाकी काम बाद दे, तुसी गैर कानूनी कीती। या वो घर वाला कहता कि भाई ये आप लोगों ने गलत काम किया है। मेरे अजीजों, यीशु ने भी उस उनकी नेगेटिव काम को उसके मुताबिक यीशु ने कलाम मुकद्दस में लिखा कि उसने कोई बात नहीं की, बल्कि खुदा ने उसको देख के उसको शिफा दी।
میرے عزیزو، یسوع نے اس کا ایمان دیکھا کہ یہ میرے پاس آنا چاہ رہا ہے. خداوند نے یہ نہیں کہا کہ اس کی نیگیٹیوٹی کو نہیں دیکھا کہ اس کو نہیں سہرایا کہ نہیں یہ انہوں نے غلط کام کر دیا ہے. میرے عزیزو، ہم جو انسان ہیں، ہم بعض اوقات جو ہے وہ انسانوں کی یا اپنی خطاؤں پہ غلطیوں میں ہی پھنس جاتے ہیں، کیونکہ خداوند جو ہے وہ رحیم ہے، وہ مہربان ہے. وہ ہماری غلطی، ہماری خطاؤں کو بخش دیتا ہے. وہ کہتا ہے تم میرے پاس آنا تو چاہو، تم میرے پاس آنے کی کوشش تو کرو، تم یہ چاہو تو صحیح کہ میں تمہاری زندگیوں میں آؤں. لیکن کیا ہے کہ ہم کوشش ہی نہیں کرتے کہ ہم یسوع کے سامنے جائیں، ہم یسوع کے پاس جائیں. گو کہ ان لوگوں نے جو بیسیکلی جو ہے وہ غلط کام کیا، لیکن خداوند نے اس کو نہیں سراہا، اس سے کی بات نہیں کی، لیکن اس نے ان کا ایمان دیکھا کہ یہ میرے پاس آنا چاہ رہے تھے، یہ شفا لینا چاہ رہا تھا. خداوند نے ان کو شفا دی. میرے عزیزو، ہم کلام مقدس میں سے ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں. لوکا طبیب کی انجیل، اس کا 8 باب، اس کی 43 آیت میں لکھا ہے، جو 12 سال کی عورت تھی، اس کو 12 سال سے جو تھا وہ خون بہ رہا تھا. اس نے اپنی جو ساری دولت، جو سارا پیسہ تھا، وہ ڈاکٹروں میں، حکیموں میں وہ اڑا دیا تھا. اس نے سب کچھ خرچ کر دیا تھا. اب کیا تھا کہ اس نے یسوع کے متعلق سنا تھا، اور اس کا ایمان بھی تھا کہ میں اس کو چھو لوں گی تو میں شفا پاؤں گی. اس کا ایمان تھا، اس کے دل میں یہ تھا. اگر اس کے دل میں ایمان بھی تھا، اس کو یہ خواہش بھی تھی، لیکن اگر وہ عورت اپنے گھر میں ہی بیٹھی رہتی کہ نہیں میں نے یسوع کا نام لیا، میں نے شفا پانی، تو ہو سکتا وہ پا سکتی تھی شفا. لیکن میرے عزیزو، وہ اور جو ان کے جو دور میں تھا، یہ طور طریقہ یا ان کا جو روایت تھی یا ان کا جو ٹریڈیشن تھا، اس میں یہ تھا کہ عورت جو تھی وہ مردوں میں، اور اسپیشلی اس طرح کی ناپاک عورت جو تھی، وہ اس مجمع میں ان مردوں میں، ان لوگوں میں نہیں جا سکتی تھی. لیکن اس نے ان ساری باتوں کی پرواہ نہیں کی. اس نے اس ساری نیگیٹیوٹی کو پیچھے چھوڑا، اور اس کے دل میں کیا تھا کہ میں نے یسوع کو چھونا ہے اور شفا پانی ہے. اس کا ایمان تھا کہ میں اس کو چھو لوں گی اور شفا پاؤں گی. اور پھر اس نے کیا کیا میرے عزیزو؟ اس نے کوشش کی. وہ اپنے گھر سے نکلی، وہ اپنے بستر سے اٹھی، وہ اپنے گھر سے نکلی، اور شاید لوگوں سے بچتی بچاتی وہ اس جگہ پہنچ گئی، اس بھیڑ میں پہنچ گئی، ان لوگوں میں پہنچ گئی. اور پہنچتے پہنچتے ہو سکتا اس نے کتنے ٹھیڑے کھائے ہوں، اس نے کتنی دفعہ دھکیلا گیا ہو اس کو، لیکن وہ پہنچتی میرے عزیزو اس نے کوشش کی. اور وہ کیا ہوا کہ وہ یسوع تک پہنچ گئی میرے عزیزو. اور جیسے ہی پہنچی اس نے چھوا. اور آپ نے پڑھا ہوگا، آپ نے کتنی دفعہ یہ میسیجز میں سنا ہوگا کہ جیسے ہی اس نے چھوا، جس نے کہا مجھ میں سے قوت نکلی. ہاللویا. میرے عزیزو، اس نے کوشش کی کہ میں یسوع تک پہنچوں، میں یسوع کو چھوں، تاکہ میری بحالی ہو، میری رہائی ہو، میری شفا ہو، اور میں نئی سرے سے اچھی ہو جاؤں، میں صحت مند ہو جاؤں. میرے عزیزو، جیسے ہی اس نے چھوا اور اس نے شفا پائی. اسی طرح ہم ایک دو اور مثالیں دیکھتے ہیں میرے عزیزو. ہم دیکھتے ہیں کہ زکئی حالانکہ وہ جو کلیکٹر تھا اور وہ جو محصول لینے والوں کو سردار تھا، وہ کوئی عام شخص نہیں تھا بلکہ ان کا سردار تھا. وہ بہت رچ آدمی تھا، لیکن اس نے اپنی پوزیشن کی، اپنی کرسی کی، اپنی حیثیت کی اس نے پرواہ نہیں کی. میرے عزیزو، اس نے ہو سکتا اس نے یسوع کے بارے میں سنا تھا، اس نے ان ساری چیزوں کو ایک طرف کر دیا، لیکن اس کے دل میں یہ تھا کہ میں یسوع کو دیکھنا ہے، میں نے یسوع کو پانا ہے. اس کے دل میں یہ امید تھی، اس کے دل میں یہ خواہش تھی، اس کے یہ چاہت تھی کہ میں یسوع کو پانا ہے، مجھے یسوع کو دیکھنا ہے. میرے عزیزو، اس نے ان ساری چیزوں کو ایک طرف کر دیا، اور اس نے ان ساری چیزوں کو ایک طرف رکھ کے کیا ہوا؟ وہ گلر کے پیڑ پہ چڑھ گیا. میرے عزیزو، یہ کیا تھا؟ اس نے کوشش کی کہ میں نے یسوع کو دیکھنا. حالانکہ اگر وہ اتنا وہ تھا، اتنی پوزیشن تھی، اتنی حیثیت تھی اس کا، اتنا وہ سردار تھا ان کا، تو شاید وہ اپنے بندوں کو بھیجتا کہ جو بھائی یسوع کو لے کے آؤ، شاید مے بی کہ یسوع کو لے کے آؤ، میں اسے ملنا چاہتا ہوں، اسے دیکھنا چاہتا ہوں. لیکن اس نے ساری چیزوں کو ایک طرف رکھا، اپنی حیثیت کو، اپنی کرسی کو، اپنے روپے پیسے کو، اس نے ساری چیزوں کو میرے عزیزو اس نے ایک طرف کر دیا. اور اس نے کیا کیا؟ اس کے دل میں یہ خواہش تھی کہ میں یسوع سے ملنا، میں نے یسوع کو دیکھنا، میں نے نجات پانی. وہ ان ساری چیزوں کو اس نے پیچھے چھوڑا، اور کیا ہوا کہ وہ یسوع سے ملنے نکل پڑا، یسوع کو دیکھنے نکل پڑا. اس نے ان ساری چیزوں کو پیچھے کیا اور کوشش کی کہ میں یسوع کو دیکھوں. اور کیا کوشش کی؟ کیونکہ وہ چھوٹے قد کا تھا، اس لیے وہ شاید بھیڑ کی وجہ سے وہ یسوع کو نہیں دیکھ سکتا تھا.
اس نے کوشش کی دیکھنے کی، شاید ادھر ادھر گیا ہوگا، دوڑا ہوگا، لیکن نہیں دیکھ سکا۔ پھر اس نے کیا ہوا، وہ گلر کے پیڑ پہ چڑھ گیا، اور جیسے گلر کے پیڑ پہ چڑھ گیا تو یسوع جیسے نیچے آیا، یسوع نے اوپر نہیں دیکھا، یسوع نے کہا کہ تو نیچے آ جا۔ ہاللویا میرے عزیزو، اس نے کوشش کی کہ میں یسوع کو دیکھوں، میں یسوع سے ملوں۔ جیسے یسوع ان سے ملے، یسوع نے کہا آج مجھے تیرے گھر میں جانا ضرور ہے، اور خدا نے اس کے گھر میں جا کیا، آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ ہاللویا میرے عزیزو، یسوع شفا ہی نہیں دیتا، یسوع نجات ہے، نجات میرے عزیزو، یسوع نجات ہے، اور خدا نے کہا کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے۔ اب